بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مسکراہٹ. آن حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم زیادہ تر مسکراتے تھے اور کبھی کبھی ہنستے بھی تھے, البتہ آن حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قہقہ نہیں لگایا کرتے تھے. مسکراہٹ کا معنی یہ ہے, جب بھی آن حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے کوئی ملاقات کے لیے آتا تو آپ مسکرا کر خندہ پیشانی سے اس سے ملاقات فرمایا کرتے تھے. حضرت جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں جب بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, میں نے ہمیشہ آپ کو مسکراتا ہوا ہی پایا. تو جب کسی بات سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے تو ہنستے بھی تھے, لیکن قہقہ لگانا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے کہ اس طرح سے زور سے ہنسیں کہ بہت دور تک آواز جائے. یہ عمل آن حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نہیں تھا. اللہ پاک ہمیں بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.